تنها نہیں لوگ تن آس آج تیرا سب جا کرے اب اب کسی حال میں تنها نہیں لوگ تن آس آج تیرا سب جا کرے اب کسی حال میں بھی میں تنها نہیں لوگ تن اب کسی حال میں بھی میں تنہا نہیں لوگ تنہا لوگ تنہا سمجھتے ہیں سمجھا کرے